बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन आज हम बात करेंगे उम्मीद की किरण क्या है। इंटरनेशनल मीडिया पर आईनी तरमीम का शोर, इंटरनेशनल जस्टिस के भी तहफ़्फ़ुज़ात और सुप्रीम कोर्ट पिटिशन पर जो फीस है वो बढ़ाकर कहाँ कर दी गई है, और ये कह रहे हैं कौम को मुबारक हो। यानी कि कौम का गरीब आदमी तो कहीं नहीं जा सकता, लेकिन जो कह रहे थे कौम को मुबारक हो, वैसे उनका इस्तकबाल तो कौम को ऐसे करना चाहिए कि जैसे कहते हैं ना, जैसे बंगालियों ने किया है वैसे ही होना चाहिए इन लोगों का इस्तकबाल। कि इतनी बेशर्मी, इतनी ढिठाई के साथ ये सब कुछ कर रहे हैं और पाकिस्तान की जगनसाई हो रही है। इंटरनेशनल मीडिया में इस चीज़ पर शोर मचा है। इंटरनेशनल मीडिया के तमाम अखबारात में तकरीबन जो है बड़े अखबारात हैं, उन्होंने इस पर लिखा है। सबसे पहले मैं आपको 2-3 अखबारात का बता देता हूँ। द गार्डियन ने लिखा है कि हुकूमत ने अपनी पावर का इस्तेमाल करके रात के अंधेरे में आईनी तरामीम की। अल जजीरा ने यह लिखा है कि इमरान खान को साइड लाइन करने के लिए ये तरामीम की गई। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने भी तरमीम पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और उनका भी ये कहना है कि रात के अंधेरे में तरामीम पास करवाई गई और ये अजीबोगरीब मामला है। वॉइस ऑफ अमेरिका, ब्लूमबर्ग और तमाम जरीदों ने लिखा है पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ का बेड़ा गर्क हो गया। ये लुब्बे लबाब है सारा। अब हम कहाँ खड़े हैं? हमारा मसला क्या है? हमारा मसला सिर्फ ये रह गया है कि बाकी सारी आईनी तरमीम पर अमल होगा, लेकिन जो सूद है ना उस पर वो 2028 में ख़त्म करेंगे। ये अब आप देख लें, इसमें मौलाना भी मौजूद थे वोट देने वालों में। भाई सूद पर फौरी तौर पर क्यों नहीं हो सकता था? बात तो ये है, मकसद ये है कि ये जो काम इनके आका चाहते हैं, इनके पीछे जिनका हाथ है, वो ये सब कुछ करा रहे हैं। ये सब कुछ जो करवा रहा है वो इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट की वजह से हो रहा है। कि आप देख लें, इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट के जो है वो धनिया, उसका इतना पावर है कि आप देख लें इंटरनेशनल मीडिया पर शोर के बावजूद पाकिस्तान में यहाँ पर किसी के कान पर जून नहीं रेंग रही। आप यहीं से देख लें कि अमेरिका इस रजीम के पीछे है, इसलिए पाकिस्तान में प्रेशर नहीं पड़ रहा। जितनी देर तक बाइडन घर नहीं जाता, याद रखें, क्योंकि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट का मेन मुल्क जो है वो अमेरिका है, उसके बाद बरतानिया है, उसके बाद यूरोप है और उसके बाद हमारे चंद मुसलमान ममालिक हैं जो कठपुतली हैं इनके लिए। तो ये वो इस तरह कर रहे हैं कि इतना प्रेशर होने के बावजूद कोई बात नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही बात? उसकी वजह यह है कि उनके मफादात हैं, उनके मफादात का यह तहफ़्फ़ुज़ किया जा रहा है। इसराइल को आगे चलकर तस्लीम करना है, क्योंकि इमरान खान तो बहुत वाज़ेह लाइन ले चुके हैं। तो इसलिए ये सारा कुछ किया जा रहा है। ये पाकिस्तानियों को समझने की ज़रूरत है। तो और दूसरी बात यह है कि अब यहाँ पर होगा क्या? होना ये है कि पाकिस्तानी कौम उस तरीके से निकल ही नहीं पा रही। जब याद रखें, आप निकलते लोग ज़रूर हैं, जब तक आपकी तादाद नहीं होगी तो कोई मामला आगे नहीं बढ़ सकता। और जो सारा कुछ किया इमरान खान को जो है ना वो जेल के अंदर रखने के लिए किया गया है। तो इसीलिए उम्मीद की किरण जो है ना वो इस टाइम भी अगयार की तरफ ही जा रही है। अगयार से मुराद ये है कि अमेरिका के इलेक्शन पर नज़र है। हमारे जितने तजिया निगार हैं, बड़े बड़े जो दानिश्वर हैं, वो यही बात कर रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अगर आते हैं तो फिर कोई बात हो सकती है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह सिर्फ एक ही है, डोनाल्ड ट्रंप कोई इमरान खान के लिए कोई ख़ास मोहब्बत नहीं रखते या कोई ख़ास मामला नहीं होगा। उसकी वजह सिर्फ ये है कि डोनाल्ड ट्रंप के आने से जो अमेरिका पीछे से सपोर्ट कर रहा है, जो अपने गुलामों को, अपने एजेंटों को, वो सपोर्ट ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप किसी मुल्क में मुदाखलत का हामी नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप सिर्फ और सिर्फ चाहता है कि जितने पैसे हैं, जो हमारी आमदन है, वो हमारी अपनी अवाम पर लगे। ये डोनाल्ड ट्रंप का फाइनल फैसला है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने तो पिछली में भी इलेक्शन में कैंपेन उनकी यही थी, अब भी यही है। तो जैसे ही इनके पीछे से हाथ हटेगा तो फिर यूरोप भी उठेगा, वो भी पाबंदियों की तरफ आएगा। आप देखें कि इमरान खान के दौर में हर एक एक शिक पर इन्होंने अमल दरामद करवा कर फैटअप वाला जो मामला था वो ग्रे लिस्ट से निकला, जो है वो सारा कुछ किया। अब वो सारे काम 1000 गुना ज़्यादा हुए हैं।
لیکن یورپی یونین خاموش ہے. ان کی عوام بات کر رہی ہے لیکن ان کی حکومتیں چونکہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے اسی لیے اغیار سے امید لگ چکی ہے. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ٹرمپ کے آنے کے امکانات بہت بڑھ چکے ہیں. نئے سروے کے مطابق ٹرمپ اس وقت 64% اور کمیلا ہیرس جو ہے وہ 45% کی مقبولیت پر ہیں. اور ایلن مسک جو ہے وہ ان کی کمپین کر رہے ہیں اور ایلن مسک جو ہے وہ دنیا کے امیر ترین شخصیات میں شامل ہیں اور وہ پورے طریقے سے فنڈز لگا رہے ہیں جس کی وجہ سے ٹرمپ کے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے الیکشن سے پہلے جو مقبولیت کا گراف ہے 70% سے اوپر لے کر جانا ہے ٹرمپ کا. اور اگر 70% سے اوپر چلا جاتا ہے تو بآسانی طریقے سے ٹرمپ جیت جائیں گے. تو اس لیے یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. اور سپریم کو آپ آئینی ترمیم میں آپ دیکھیں انہوں نے فنکاری کیا کی ہے. وہ مبارک ہو قوم کو. یہ بے شرم لوگ یہ چہرے پاکستانی قوم پہچانے ان کے جنہوں نے آئینی ترمیم میں ووٹ کو ووٹ دیا ہے ان کے چہرے پہچانے. آپ جیسے ہی آپ کے پاس آئے انہیں جوتے مارے. یہ انہوں نے کیا ہے. میں آپ کو صرف یہ بات بتا دوں کہ غریب آدمی جو ہے نا پٹیشن لے کر جو مڈل کلاس طبقہ ہے نا اس کے لیے بھی جانا مشکل کر دیا ہے. 50,000 سے بڑھا کر 10 لاکھ کر دی ہے پٹیشن دائر کرنے کی فیس. یہ کیا ظلم نہیں ہے؟ آگے کون سا یہ عدالتیں انصاف دے رہی ہیں؟ قاضی صاحب کے دور میں کیا انصاف ملا ہے؟ کس کو انصاف ملا ہے؟ بلکہ انصاف کی دھجیاں کھیڑی گئی ہیں. یہ ساری دنیا جانتی ہے. یہ ساری دنیا بار بار جو ہے پاکستان کو کہہ رہی ہے کہ یہ سیاہ آئینی ترمیم ہے. سیاہ دھبا لگا دیا ہے انہوں نے اس ملک میں. جو باہر میں پاکستانی بیٹھے ہیں وہ کہتے ہیں ہمارا مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ آپ کے ملک میں کیا جا رہا ہے. تو یہ اتنی شرمندگی لیکن یہ لوگ شرمندہ ہونے کے لیے تیار نہیں. اور آئینی ترمیم کے بعد آپ دیکھ لیں عدالتی حکم کے باوجود عمران خان پر پابندی لگائی گئی ہے غیر معینہ مدت تک ملاقات نہیں ہوگی. تو انٹرنیشنل اداروں کی بات ٹھیک ثابت ہو گئی نا کہ وہ جو انٹرنیشنل میڈیا کہہ رہا ہے تو وہ اس پر اب دیکھیں آپ کہ عدالتی حکم کے باوجود عمران خان سے ملاقات نہ کروانے پر توہین عدالت کی درخواست کا جسٹس سردار اجاز ساخ خان کی عدالت میں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. یہ درخواست پی ٹی آئی کے وکیل فیصل چودھری نے توہین عدالت کی درخواست دائر کر رکھی تھی. تو معاملہ یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل میڈیا نے بتایا وہ پورا ہوا. یہ آپ کے سامنے ہے. اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ جو آئینی ترمیم کے بعد لوگ جو ہیں وہ مایوس لگ رہے ہیں. اب مایوس نہ ہو کیونکہ ہم احتجاج کر کے ہی عمران خان کو رہائی دلائیں گے, رہائی دلا کر دکھائیں گے. یہ شیر افضل مروت کہہ رہے ہیں. اور شیر افضل مروت نے انتہائی جب بڑا ٹف دور تھا جب تحریک انصاف کا نام لینا بھی جرم تھا اس وقت بھی شیر افضل مروت جو ہے وہ میدان میں نکلے. بہت سارے لوگوں نے ان پر تنقید کی لیکن ابھی تک ایک چیز بھی سچ ثابت نہیں ہو سکی. یعنی کہ یہ آپ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ وہ بات کا اگریسولی ایسی باتیں کر جاتے ہیں لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ عمران خان کے وفادار نہیں ہیں. آج بھی وہ پرعزم ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اب نکلیں گے اور عمران خان کو رہا کرا کے ہی واپس جائیں گے. اور یاد رکھو پاکستانیوں عمران خان کی رہائی کا اب بہترین ایک ہی طریقہ ہے عوامی احتجاج. کیونکہ انہوں نے جو آئینی ترمیم کر لی ہے اگر ججز اس پر سٹینڈ نہیں لیتے وکلا سٹینڈ نہیں لیتے یہ کوڑے دان میں نہیں جاتی ابھی فوری طور پر تو عمران خان کے تو قانونی راستے بند کر دیے. ججز سے انہوں نے اپنی مرضی کے لگانے ہیں. پارلیمنٹ کے کنٹرول میں کر دیا ہے سارا کچھ. یہ پہلی دنیا کی پارلیمنٹ ہوگی جو ججوں کا بھی بینچوں کا بھی تعینات کرے گی کہ یہ بینچ پہ یہ بیٹھے گا یہ بیٹھے گا. تو جناب کانسٹیبل سے زیادہ تو ججز کی حیثیت نہیں رہے گی سپریم کورٹ کے بھی ہائی کورٹ کے بھی جس طرح کے معاملات انہوں نے کر دیے ہیں. تو جسٹس خاک ملنا ہے. تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں پر نہ سرمایہ کاری آئے گی بیرون ملک کا نہ کوئی سرمایہ کار آئے گا کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ سب کچھ تو حکومت کے نیچے ہے سب کچھ تو طاقتوروں کے نیچے ہے. تو ہمارا سرمایہ تو محفوظ نہیں ہے. تو لہذا اب ہمیں یہ سوچنا ہوگا ہم نے پاکستان کو بچانا کیسے ہے کیونکہ یہ پاکستان کو اس نہج پہ لے گئے ہیں جس میں اب جو ہے انٹرنیشنل میڈیا بھی بتا رہا ہے کہ پاکستانی عوام کے جو حقوق ہیں وہ سلب کر لیے گئے ہیں. وہ اب جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ صرف جو طاقت میں ہوں گے لوگ جو اس ٹائم طاقت میں ہیں انہی کے ملک کے جو لوگ ہیں وہ انہی کے غلام بن کر رہیں گے. تو لہذا جدوجہد کرنا آپ کا کام ہے. نتیجہ اللہ رب العزت نے دینا ہے. جدوجہد آپ نے نہیں چھوڑنی. آپ پرامن طریقے سے باہر نکلیں اور جب تک آپ تعداد میں زیادہ تعداد میں نہیں نکلتے
اس وقت تک یہ معاملات جو ہیں ایسے ہی چلیں گے، چاہے آپ جو مرضی کر لیں. یہ نہیں ہو سکتا. یہ ہاں ایک صورت ہے، وہ میں نے آپ کو بتایا ٹرمپ والی، کہ یہ مجبور ہو جائیں گے کیونکہ ان کو پھر پیچھے سے جو سپورٹ ہے وہ ختم ہو جائے گی. لیکن اس کے لیے بھی عوامی احتجاج بہت ضروری ہے. عمران خان اکیلے نے اس پاکستان کا، اس قوم کا ٹھیکہ نہیں دے رکھا. وہ جیل کے اندر ہے، وہ جیل کے باہر ہوتے تو گھر بیٹھے ہوتے تو پھر تو آپ سوچتے. آپ نے یہ سوچ کر نکلنا ہے کہ عمران خان کے لیے نکلنا ہے کہ عمران خان رہا ہوں گے تو یہ پاکستان کو ان لوگوں کو ٹف ٹائم دے سکیں گے. کیونکہ اس نظام کو خطرہ صرف عمران خان سے ہے اور کسی سے نہیں ہے. کیونکہ عمران خان اس نظام کو آرام سے گرا سکتے ہیں، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ یہ کتنی قیمت تپڑ ہے. تو لہٰذا پاکستانیوں آپ کو خود اپنے بارے میں سوچنا پڑے گا، ورنہ اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا، ہونا جس کو خود اپنی حالت بدلنے کا خیال. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.